Studio 5, an Islamic record label. Imam al-Anbiya se koi arfa hai na aala hai Imam al-Anbiya se koi arfa hai na aala hai Bas unse bartar o bala maqam-e-haq taala hai Bas unse bartar o bala maqam-e-haq taala یہاں بھی محفلیں ان کی وہاں بھی تذکرے ان کے یہاں بھی محفلیں ان کی وہاں بھی تذکرے ان کے زمینوں آسمانوں پہ انہی کا بول بالا ہے امام الانبیاء سے کوئی عرفہ ہے نہ آلہ ہے بس ان سے برتر و بالا مقام حق تعالی ہے ہدایت نور افشاں ہے بھٹکنا بد نصیبی ہے ہدایت نور افشاں ہے بھٹکنا بد نصیبی ہے ظہور مصطفی سے اجالا ہی اجالا ہے امام الانبیاء سے کوئی عرفہ ہے نہ آلہ ہے بس ان سے برتر و بالا مقام حق تعالی ہے کیا ہے درد کا درماں رکھا ہے زخم پہ مرہم کیا ہے درد کا درماں رکھا ہے زخم پہ مرہم مسیحا عرب جگ میں انوکھا ہے نرالا ہے امام الانبیاء سے کوئی عرفہ ہے نہ آلہ ہے بس ان سے برتر و بالا مقام حق تعالی ہے توانا عشق کی تاریخ ہے حب رسالت سے توانا عشق کی تاریخ ہے حب رسالت سے اسی سے گرمی ایمان لہو میں بھی ابالا ہے امام الانبیاء سے کوئی عرفہ ہے نہ آلہ ہے بس ان سے برتر و بالا مقام حق تعالی ہے لٹائے علم و حکمت کے خزانے سارے عالم پر لٹائے علم و حکمت کے خزانے سارے عالم پر وہ ہے امی لقب لیکن نہایت شان والا ہے امام الانبیاء سے کوئی عرفہ ہے نہ آلہ ہے بس ان سے برتر و بالا مقام حق تعالی ہے زمانے کے حوادث ہم کو دنیا سے مٹا دیتے زمانے کے حوادث ہم کو دنیا سے مٹا دیتے ہمیں تو رحمت عالم کی رحمت نے سنبھالا ہے امام الانبیاء سے کوئی عرفہ ہے نہ آلہ ہے بس ان سے برتر و بالا مقام حق تعالی ہے حروف نعت چمکیں گے میرے اعمال نامے میں حروف نعت چمکیں گے میرے اعمال نامے میں ثنائے
मुस्तफा अफजाल बख्शिश का हवाला है। इमामुल अंबिया से कोई अरफा है ना आला है, बस उनसे बरतरो बाला मकाम हक ताला है। इमामुल अंबिया से कोई अरफा है ना आला है, बस उनसे बरतरो बाला मकाम हक ताला है।